السلام علیکم. آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ ریڈیل سرکٹ اور رنگ سرکٹ میں کیا فرق ہوتا ہے اور یہ کیوں ہم بناتے ہیں الیکٹریکل میں. ریڈیل جو ہے آپ کے پاس 13 امپیئر کا جو ایک ساکٹ ہوتا ہے وہ 200 واٹ ہوتا ہے, اور ڈبل جو 13 امپیئر کا ساکٹ ہوتا ہے اس کا 400 واٹ ہوتا ہے. تو اگر آپ کا لوڈ ایک سرکٹ میں 800 سے کم ہے, 700 ہے, 600 ہے, تو آپ اس کو ریڈیل سرکٹ بناؤ گے. اس کے لیے ڈی بی کے میں جو ایم سی بی لگی ہوگی ادھر سے ایک ہی وائر 4 mm کا آئے گا, وہ آپ کا جو 13 ایمپیئر کا ساکٹ ہوگا اس میں لگ جائے گا, پھر ادھر سے دوسرے میں چلا جائے گا, پھر ادھر سے تیسرے میں چلا جائے گا. یہ آپ کا لوڈ ہو گیا اس میں 600, کیونکہ 3 13 ایمپیئر کے ساکٹ لگ گئے سنگل والے. تو اس کا جو لاسٹ والا کونا ہوگا ادھر سے کوئی وائر ڈی بی میں واپس نہیں جائے گا. لیکن رنگ میں جو ہے اور اس کے لیے جو ریڈیل میں ہے اس کے لیے 20 ایمپیئر کی ایم سی بی آپ لگاؤ گے. اچھا یہ تو ایک ہو گیا. ابھی دوسرا جو ہے وہ رنگ سرکٹ ہے, اس میں آپ نے چار, مثال کے طور پر چار آپ کے 13 ایمپیئر کے ساکٹ لگے ہوئے یا تھوڑے زیادہ ہے, 800 سے لے کر 1600 تک مثال کے طور پر کوئی اس میں لوڈ ہے, تو آپ اس کے لیے ایم سی بی سے 32 ایمپیئر کی ایم سی بی لگا دو گے, اور ادھر سے دو وائر نکل کے بیس کے وہ ایک جو آپ کا 13 ایمپیئر ساکٹ ہوگا اس میں لگ جائے گا, پھر ادھر سے پھر دوسرے میں, پھر دوسرے سے تیسرے میں, تیسرے سے چوتھے میں, چوتھے سے پھر ایک اور وائر جو آپ نے ڈی بی سے جو وائر آئی ہوئی ہے اس کے ساتھ کنیکٹ کر لو گے تو یہ رنگ بن جائے گا. مطلب اس طرح پورا ایک کیبل ایم سی بی سے نکل جائے گی, پورے ساکٹوں کو کراس کر کے واپس ایم سی بی میں آئے گی. یہ رنگ سرکٹ ہو گیا. کیونکہ یہ اس کا لوڈ زیادہ ہوتا ہے تو اس کی جو وائر ہوتی ہے اس پہ آدھا لوڈ ایک وائر پہ آ جاتی ہے, آدھا لوڈ دوسرے وائر پہ آ جاتی ہے, وہ ڈیوائڈ بائی ٹو ہوتی ہے. یہ ریڈیل اور رنگ میں ڈفرینٹ ہے. ایم سی بی اس میں 20 اور 32 لگاتے ہیں ہم, اور یہ 1600 تک آپ اس پر فیوا لگا سکتے ہیں. تو یہی تھا ڈفرینس رنگ سرکٹ اور ریڈیل سرکٹ میں. ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. اللہ حافظ.